بسم الله الرحمن الرحیم اللهم صل على محمد وعلى محمد تو ناظرین ایک نئے ویڈیو کے ساتھ جی آپ سب کی خدمت میں حاضر ہیں اور اس وقت جو ہے آج جیسا کہ آپ سب کو پتہ ہے عربعین حسینی ہے اور ہم کافی لیٹ ہو چکے ہیں اور ابھی جو ہے وہ اذان مغربین جی ہو چکا ہے اور اس وقت جی اپنے ہوٹل میں لفٹ سے نیچے جا رہے ہیں جی اور میرے صاحب محترم نظر محمد صاحب موجود ہیں اور ہمارے جو کاروان کے مالک اور سالار کربلا یزگر صاحب موجود ہیں تو ہمارے ساتھ رہیے گا آپ کو انشاءاللہ جی زیارت کراتے ہیں حضرت ابوالفضل عباس اور امام حسین علیہ السلام کی گنبد کی کیونکہ آج عربعین حسینی ہے اور رش کش کافی زیادہ ہے تو مشکل ہے کہ ہم اندر جا کے ہی کوریج دے سکیں اور زیارت کرا سکیں تو آج جو ہے فی الحال ہم وہ دور سے ہی شبی اور حضرت امام حسین علیہ السلام اور غازی عباس کو جو ہے سلام کریں گے انشاءاللہ کل جیسے ہی کل ہو گیا یا پرسوں ہو گیا یا رات کو اگر ہمیں کوئی موقع ملتا ہے تو انشاءاللہ زری کے اندر جا کے تو جو ہے ہم وہ انشاءاللہ تو آپ کو زیارت کراتے ہیں اور ساتھ میں جس گراؤنڈ فلور میں آ گئے اور ہوٹل کے مالک جو ہے ماشاء اللہ سے نماز ادا کر رہے ہیں باقی اور مومنین وغیرہ ہیں تو چلتے ہیں جی کہ پہلے سے بھی تھوڑے لیٹ ہو گئے تو ہمارے ساتھ رہیے گا اور اگر آپ میرے چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک شیئر کرنا نہ بولیں تو ہمارے ساتھ رہیے گا جی جی ناظرین تو ماشاءاللہ جگہ جگہ جو ہے سبیل کا اہتمام بھی کیا ہے اس کے بھی شارٹس آپ کو دکھاتے ہیں تو میرا پہلا زیارت ہے زندگی میں پہلی دفعہ جی آج شرف حاصل ہونے والا ہے تو انشاءاللہ آپ تمام مومنین کے لیے بھی جی ضرور دعا کریں گے اور ایک تو جی میں جو ہے اس وقت نائب ہوں آپ تمام کی طرف سے نائب زیارت یعنی آپ کی طرف سے آپ سب کی طرف سے بھی میں زیارت کروں گا بالخصوص جن جن میرے لوگوں نے دوستوں نے سبسکرائبر نے جو ہے تماس کیا ہے مگر بغیر اس کے بھی میں آپ سب کے لیے انشاءاللہ اسپیشل دعا بھی کروں گا کہ مولا جو ہے آپ سب کی جو ہے مشکلات حل فرمائیں آپ سب کو بھی انشاءاللہ نیکسٹ ایئر عربعین پہ اپنا زیارت بھی شرف فرمائیں اور آپ کا اگر کوئی مشکلات ہے تو اس کو دور فرمائیں اور آپ سب کو کوئی اور غم نہ دے سوائے غم ہے ناظرین شارع القمی پہ پہنچ چکے ہیں باب القمی میں اور یہ ہمارے سب کے ہیں وہ شارع بغداد ہے تو اس وقت شارع القمی موجود ہے اور سامنے غازی عباس علمدار کا جو وہ گنبد جی نظر آ رہا ہے میں تو بڑے خوش نصیب ہے جو اور کمال کے ویو ہے اور ایک عجیب سی فیلنگز ہے جو آپ کو بہت کم لوگ جو اس کو محسوس کر سکیں گے جو پہلے آ چکے ہیں وہ چلتے ہیں جی اندر حرم ابوالفضل عباس کی جانب جا رہے ہیں جس راستے سے ہم جا رہے ہیں اس شارع کو شارع القمی کہتے ہیں اور باب القمی کی طرف ہم لوگ جا رہے ہیں انشاءاللہ تو ابھی نماز مغربین ادا کرنے کے بعد پھر انشاءاللہ ہمارے ساتھ رہیے پھر آپ کو مزید کوریج ہم دے دیں گے بہت شکریہ اکبر بھائی السلام علیکم السلام نماز مغرب کی خاطر جو کہہ رہے ہیں کربلائی کے گیٹ بند ہے پھر بھی چلتے ہیں جی گیٹ کے پاس کھڑے ہوتے ہیں جیسے ہی روزے کا دروازہ کھلتا ہے انشاءاللہ پھر آپ کو آگے کی مناظر دکھاتے ہیں جی تو نماز کی خاطر گیٹس بند ہو گئے اور ہم چلتے ہیں جی باب القبلہ دوسرے گیٹ کی طرف کہ جیسے ہی گیٹس کھل جائے پھر انشاءاللہ اندر جائیں گے اور اندر کے مناظر آپ کو دکھائیں گے
ہماری جو موجود ہے اور یہ اس کے مناظر ہیں محمد وآل محمد السلام علیکم الحسین وعلى علی ابن الحسین وعلى اولاد الحسین وعلى اصحاب الحسین علیہ السلام سلام برتشن لبی حسین کافی زیادہ رش ہے اور کہا یہ جاتا ہے کہ ہر سال اس وقت جو ہے رش کش ختم ہو جاتا ہے چونکہ الحمدللہ اس سال زائرین ہی کافی زیادہ آئے ہوئے ہیں کوئی 11 کروڑ کے قریب زائرین جو سال آئے ہوئے ہیں تو اسی وجہ سے ماشاءاللہ سے جی ابھی تک رش ختم ہی نہیں ہوا جاتا ہے
خود بی بی پاک بی بی زینب سلام اللہ علیہا یہ پورا واقعہ کربلا اپنے آنکھوں سے دیکھ رہے تھے اسے قلعہ زینبیہ سلام اللہ علیہا کہا جاتا ہے تو اس کی بھی مناظر جی آپ کو دکھاتے ہیں اور اس کی بھی زیارت کراتے ہیں اور ساتھ میں تمام مومن مومنات کی طرف سے جی ہم نے یہ زیارت ہے جو جو مومنین اور دیکھنے والوں نے جی دعا کی التماس کی ہے تو ہم سب ان کی جانب سے جو ہے نائب زیارت ہے تو اپنے لیے بھی دعا کریں گے اور صاحب سب کے لیے بھی دعا کریں گے اور آگے کے مناظر جی دکھائیں گے آپ کو زیارت بھی کرائیں گے اور جو جو ناظرین ویڈیو کے تھرو اس کی زیارت کر رہے ہیں تو آپ انشاءاللہ ہمارے لیے بھی دعا کریں اور اپنے لیے بھی دعا کریں تو آپ کو دکھاتے ہیں جی اس کے مناظر ہمیں جی جائے ملاؤ شاہ نماز تک خانی یا لیڈی کا خالی ہیں جی تو جی ناظرین آپ کو دکھا دیا جی قبلہ زینبیہ کے مناظر اور اللہ پاک جی آپ سب کی دعائیں انشاءاللہ جو جو بھی دلی حاجات ہے بی پاک سیدہ سلام اللہ علیہ کے سب کے جو ہے وہ قبول فرمائیں جی ناظرین قبلہ زینبیہ کی بھی زیارت کر لی اور آپ تمام دیکھنے والے اور ناظرین کے لیے دعا بھی کیا اور اس وقت قبلہ زینبیہ کے پاس ہی سائڈ میں ہی جو ہے حرم ہے امام حسین علیہ السلام کا وہ ہاسپٹل ہے تو اس کے بیچ مناظر آپ کو دکھاتے ہیں آپ کو ہاسپٹل کے پنکھوں کے مناظر بھی دکھا رہے ہیں جو کہ بہت ہی ٹھنڈی ہوا اور پانی کے ساتھ جی چھوڑا جا رہا ہے اس کے مناظر دکھا رہے ہیں دے کے اس وقت اگین زیرہ اور روزے غازی عباس حلمدار کے بیک سائٹ پہ آ گئے ہیں اور باب سدرہ بھی گزر چکا ہے تو اس کی مناظر دیکھتے ہیں دکھاتے ہیں آپ تمام کو شاہ وفا کو ابھی چلتے ہیں جی اگین ہوٹل کی طرف اور پھر انشاءاللہ رات کے 2 بجے ہوا یا 3 بجے ہوا انشاءاللہ آئیں گے اور اندر کے مناظر بھی آپ کو دکھائیں گے اور اندر سے بھی زیارت کرائیں گے تو ہمارے ساتھ رہیے گا امید ہے کہ آپ کو ہمارا یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا اور اگر ویڈیو پسند آیا ہو تو ویڈیو کو لائک شیئر کرنا نہ بھولیں اور اگر آپ میرے چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں واقعی آپ کے ایک سبسکرائب سے بڑی ہماری اپریسیشن ہوتی ہے تو ملتے ہیں جی اگلے ویڈیو میں تب تک کے لیے ہمارے ساتھ رہیے گا اپنا اور اپنے پیاروں کا اور اپنے چینل کا ضرور خیال رکھیں مجھے دیں اجازت اللہ حافظ و ناصر